الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم قائدين كرام برادران عزيز، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہے کہ تین مواقع پر اپنے دل کو ٹٹولو، ایک تلاوت قرآن سننے کے وقت، ایک ذکر کی کسی مجلس میں، اور ایک تنہائی میں. اگر ان تین مواقع پر اپنے سینے میں تم دل نہ پاؤ، یعنی اس میں کوئی درد اور کوئی خشوع اور کوئی اللہ کی طرف توجہ، کوئی نرمی تم محسوس نہ کرو، تو پھر اللہ سے دعا کرو کہ تمہیں کوئی دل دے دے، کیونکہ تمہارا دل نہیں ہے. یہ ذکر کی مجلس ہے، یہ یاد دہانی کی مجلس ہے، اس میں اللہ کی دین کی اقامت کے لیے ہم تین دنوں کے لیے اکٹھے ہوئے، اور ان تین دنوں میں ہم نے بہت کچھ سنا اور بہت مشورے آپس میں کیے، اور ایک دوسرے کے ساتھ اسی ایک درد مشترک پر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تبادلہ خیال کرتے رہے. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ کیا آپ نے کوئی فرق اپنے دل میں محسوس کیا ہے ان تین دنوں میں؟ کوئی فرق کیا ہے؟ کوئی فائدہ ہوا ہے آپ کو؟ اگر آپ کو فائدہ ہوا ہے تو یہ ہماری مجلس کامیاب مجلس ہے. اگر آپ یہاں سے کچھ درد اور کچھ خشوع اور اس میں کچھ اضافہ لے کر جا رہے ہیں اور کچھ جذبہ لے کر جا رہے ہیں، تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ کو فائدہ ہوا ہے، ہمیں بھی فائدہ ہوا ہے، اور اس اکٹھے بیٹھنے سے ہم نے کچھ حاصل کیا ہے. ہم بنیادی طور پر یہ سارا کام اسی لیے کر رہے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، آخرت میں فلاح ملے، اور ہم اللہ کے اور زیادہ قریب ہو جائیں. یہ مجالس بھی ہم اسی لیے منعقد کرتے ہیں، تربیت بھی اسی کے لیے کرتے ہیں، بنیاد ہماری یہی ہے. اللہ پر ایمان اگر مضبوط ہے تو ہم قوی ہیں، ہم آگے بڑھ رہے ہیں، اور ہمارا وہ داعیہ جس کی وجہ سے ہم کھڑے ہیں وہ اپنی جگہ پر قائم ہے. اللہ سے تعلق کی کمزوری کے نتیجے میں ہر میدان میں ہم پیچھے ہٹ جائیں گے، ہر میدان میں رہ جائیں گے. اور اگر اللہ سے تعلق ہے اور قوی ہے اور پر، تو ہم پر امید ہیں پھر، اور ہم پر عزم ہیں، اور ہم پر حوصلہ ہیں. ساری جو ہماری توانائیاں ہیں اس کی بنیاد اور اس کی جڑ اللہ پر ایمان اور اس کی رضا کی تمنا اور اس کے ساتھ ملاقات کی خواہش، اور پھر اللہ کی نعمتوں کا مستحق ہونا اپنی ابدی زندگی میں اور اپنی ہمیشہ کی زندگی میں کامیابی. عزیزان محترم، جو برادر تنظیمیں یہاں اکٹھی ہوئی ہیں، یہ میں نے پہلے اپنی افتتاحی تقریر میں بھی یہ عرض کی تھی کہ یہ ہماری دعوت کی سہولت کے لیے ہم نے اس طرح کی برادر تنظیمیں بنائی ہیں کہ ہم ہر مکتب فکر تک اور ہر طبقے تک پہنچ سکیں. مزدوروں کے کارخانوں تک پہنچنا، کسانوں کے کھیت تک پہنچنا، اور تعلیم گاہوں تک پہنچنا، اور دفتروں تک پہنچنا، جہاں جہاں لوگ کام کر رہے ہیں وہاں تک پہنچنے کے لیے ہم نے ایک برادر تنظیم کھڑی کر دی ہے. اس مخصوص جگہ پر نوجوانوں تک پہنچنا، تاکہ ہم ڈاکٹروں تک اور انجینئرز تک اور مختلف پروفیشنز تک پہنچنے کے لیے ہم نے ہر طبقے کے اندر ایک برادر تنظیم کھڑی کی ہے، جو ہماری دعوت تک ہو یا وہاں تک پہنچانے کا ذریعہ ہے. دعوت ہماری کیا ہے؟ ہم اللہ کی طرف بلانے والے ہیں. وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العالمین نے کہا، قل
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، پوری روشنی میں ہوں، میں اور جو میرا اتباع کرنے والے، میرے پیروی کرنے والے، میرے امتی ہیں، ہم سب کا کام اللہ کی طرف بلانا ہے، ہم اللہ کی طرف بلانے والے ہیں، یہ ہماری دعوت ہے. اللہ راضی ہو جائے. اللہ کی رضا کے راستے کیا ہیں؟ جو اللہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، قرآن کریم کے ذریعے سے ہمیں سمجھائے، کن چیزوں سے میں راضی ہوتا ہوں، کن چیزوں سے میں ناراض ہوتا ہوں، اللہ نے بتایا ہے. اور ان جن سے راضی ہوتا ہے اللہ، ان کاموں پر چلنا، اس راستے پر چلنا، اور جس سے ناراض ہوتا ہے ان کاموں سے بچنا، یہ ہم اس کی دعوت دیتے ہیں لوگوں کو. اور ہم ایک اجتماعی ایسا معاشرہ قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو عدل پر قائم ہو، جو انصاف پر قائم ہو، جو بلند اخلاق کے لوگ ہوں. اس کے لیے بنیادی ضرورت فرد کی اصلاح کی ہے، اصلاح نفس، فرد کی اصلاح. اور فرد کی اصلاح کے لیے سب سے بڑا ذریعہ تقویٰ ہے، خشیت الہی. خشیت الہی ہوگی، اللہ کا تقویٰ ہوگا، اس کے ساتھ سامنا کرنے کا اور وہ اس دن کی فکر ہوگی، تو آدمی اللہ کی ناراضگی کی چیزوں سے بچے گا اور اس کام پر اور ان راستوں پر چلے گا جس سے اللہ راضی ہوتا ہے. پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند اخلاق ہمارے لیے نمونہ ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اس لیے بھیجا گیا ہوں تاکہ میں بلند اخلاق، بہت اچھے اخلاق جو ہیں، ان کا اتمام کروں، ان کو پورا کروں، معیاری ایک معیار پیش کر دوں بلند اخلاق کا. بلند اخلاق کیا ہوتے ہیں؟ انہوں نے عدل کا ایک بلند معیار پیش کیا ہے، انہوں نے صدق کا اور امانت کا ایک بلند معیار پیش کیا ہے، انہوں نے شجاعت کا ایک بلند معیار پیش کیا ہے. عدالت، صداقت، شجاعت، یہ تین بلند بنیادی اوصاف ہیں جو اللہ کی طرف بلانے والے ہیں. سچائی، عدل، انصاف، شجاعت. عزیزان محترم، شجاعت اور دلیری اور جرأت کے بغیر کوئی بلند اخلاق آپ اپنے دل میں نہیں لا سکتے، اپنے آپ میں. شجاعت بنیادی ضرورت ہے، جرأت بنیادی ضرورت ہے. اس لیے جو اللہ کی صفات، اللہ نے مؤمن کی صفات بیان کی ہیں، اس میں ایک صفت ہے، ولم یخش الا اللہ، اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرے. اللہ کے سوا کسی سے خوف کھانا شرک ہے. اقبال نے فرمایا ہے کہ ہر کے رمز لا الہ فہمیدہ است، شرک را در خوف مزمر دیدہ است. جو لا الہ الا اللہ کی اصل تعلیم سے آگاہ ہے، اس کو یہ بھی معلوم ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور سے خوف کھانا شرک ہے. یہ بنیادی ضرورت ہے، بنیادی ضرورت ہے. جرأت، شجاعت، اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرنا، اللہ کے سوا کسی کا خوف نہ کھانا. جرأت نہیں ہے، شجاعت نہیں ہے، آپ سچ نہیں کہہ سکتے. سچ وہی کہہ سکتا ہے، حق بات وہی کہہ سکتا ہے جو جرأت مند ہو، جو شجاع ہو. آپ سچی گواہی نہیں دے سکتے، آپ میدان میں کھڑے نہیں ہو سکتے حق کے لیے جب تک کہ شجاعت نہ ہو، جب تک کہ جرأت نہ ہو. اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم سب سے زیادہ شجاع ہوں، سب سے زیادہ میں تم سے دلیر اور بہادر اور جرأت والا ہوں، اور تم میں سے ہر ایک کو شجاع بننا چاہیے، جرأت والا ہونا چاہیے. اسی وقت پھر آپ سچ کہہ سکیں گے. سچ کہنا اور سچائی مؤمن کی ایک صفت ہے کہ ہزار خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیق، یہی ازل سے رہا ہے قلندروں کا طریق.
کس کبھی بھی زبان پر کچھ اور دل میں کچھ منافقت ہے، منافقت سے بالکل بچنا چاہیے. اور پھر عدالت، عدل بنیادی صفت ہے، انصاف. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا، جب بات کرو انصاف کی بات کرو، اگرچہ اس کی زد میں تمہارے اپنے بھائی بند آئیں، اور اللہ کے ساتھ جو عہد وفا باندھا ہے اس کے اوپر وفادار اور اس کے اوپر ثابت قدم رہو.